السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، آمین. یہ ہماری ساتویں مجلس ہے، میں اپنے اس پروگرام میں شریک ہونے والے تمام طلباء و طالبات کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم جس نیک مقصد کے تحت یہاں جمع ہوئے ہیں ہمیں وہ مقصد حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. جو باتیں بھی ہم سیکھیں ہمیں انہیں سمجھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اس سے پہلے والے درس میں اس پوائنٹ پر گفتگو کی گئی تھی کہ نماز جنازہ کا حکم کیا ہے. میں نے بتایا تھا کہ نماز جنازہ کا عام حکم جو ہے وہ فرض کفایہ ہے، سوائے دو لوگوں کے، نابالغ بچے کے بارے میں کچھ علماء نے کہا کہ یہ چیز جو ہے واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے، اور شہداء کے بارے میں. اور دونوں حدیث بھی میں نے پیش کی تھی، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرماتی ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بیان کرتی ہیں کہ مات ابراہیم ابن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ابن ثمانیت عشر شہرن فلم یصلی علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم کا انتقال ہوا تو اس وقت 18 مہینے کے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر نماز جنازہ نہیں پڑھی. اسی سے لوگوں نے استدلال کیا ہے بچوں پر بھی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، مستحب ہے، ثواب ہے، اس کے اندر اجر بھی ہے، لیکن اگر کوئی نہ پڑھے تو گنہگار نہیں ہوگا. اسی حدیث سے لوگوں نے استدلال کیا ہے، کیونکہ علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا. اور دوسرا مسئلہ شہید کا ہے کہ شہید، اللہ کی راہ میں لڑتا ہوا جو شہید ہو جائے اس کے بارے میں بھی روایت ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے شہدا کے بارے میں حکم دیا کہ انہیں خون سمیت دفن کر دیا جائے، اور ان پر نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی اور انہیں غسل بھی نہیں دیا. بس دوسری روایتوں میں بات آتی ہے کہ بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی، جنازے کی طرح جیسے جنازے میں دعا پڑھتے ہیں اس طرح دعا فرمائی. لیکن اس حدیث کے اندر جو صحیح مسلم کی ہم نے، جو صحیح بخاری کی ہم نے جو حدیث پڑھی اس سے پہلے 1347 نمبر پہ جو صحیح بخاری کی روایت ہے، اس کے اندر یہ بات موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خون سمیت انہیں دفن کرنے کا حکم دیا، اور دفن کرنے سے پہلے ان پر نماز جنازہ نہیں پڑھی. اسی لیے وہ استدلال کیا ہے، لیکن بہرحال ان پر بھی پڑھنا مستحب ہے، انکار نہیں ہے کہ پڑھا نہیں جائے گا، نماز جنازہ ان پر پڑھی جائے گی، لیکن لوگوں نے یہی دونوں روایتوں سے استدلال کیا ہے کہ یہ دونوں فرض سے مستثنا ہو جاتے ہیں. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی نا، یہ دونوں مستثنا، اس کے علاوہ جو بھی ہیں جیسے کہ گنہگار ہیں، فاسق و فاجر اگر مسلمان ہیں تو ان کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی. بس فرق یہ ہے کہ جو بڑے تقوی والے ہیں، پرہیزگار لوگ ہیں، وہ لوگ نہیں پڑھیں گے تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو، تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. جیسے کوئی خودکشی کر کے مر گیا تو جو بڑے لوگ ہیں، اہل علم ہیں، علماء ہیں، یا تقوی شعار لوگ ہیں، پرہیزگار لوگ ہیں، وہ نہیں پڑھیں گے، شریف لوگ، تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو کہ اگر میں نے بھی اس طرح کا غلط کام کیا تو لوگ میری نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے، لیکن دوسرے مسلمان پڑھیں گے. جو بڑے لوگ ہیں، بڑے درجات والے، ایمان اور تقوی میں جو لوگ بلند ہیں، وہ لوگ نہیں پڑھیں گے. اس کے بعد
کفار اور مشرکین کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا، کفار اور منافقین کے بارے میں، مشرکین کے بارے میں، کہ کفار اور منافقین کی وفات کے بعد ان پر نماز جنازہ پڑھنا اور ان کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے۔ یہیں سے ہم لوگ لے لیں گے، تھوڑا سا بیچ میں کچھ رہ گیا تھا، تو یہاں سے ہم پڑھیں گے، کفار اور مشرکین اور منافقین کی وفات کے بعد ان پر نماز جنازہ پڑھنا اور ان کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے۔ چھٹا جو پوائنٹ وہاں سے ہم پڑھیں گے، چھٹا پوائنٹ دیکھیے، کتاب کھولیے، چھٹا پوائنٹ اردو میں، کفار اور مشرکین اور منافقین کی وفات کے بعد ان پر نماز جنازہ پڑھنا اور ان کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے۔ اس کی دلیل سورہ توبہ کی آیت نمبر 84 ہے، اللہ نے کیا فرمایا، ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، اور ان میں سے کوئی مر جائے تو آپ اس کی جنازے کی نماز ہرگز نہ پڑھیں، یعنی منافقین میں سے، اور نہ اس کی قبر پر کھڑے ہوں۔ یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منکر ہیں اور مرتے دم تک بدکار بے اطاعت رہے ہیں۔ سورہ توبہ کی اس آیت کریمہ کا سبب نزول بھی موجود ہے، جیسے کہ آیتوں کا ہوتا ہے شان نزول، کوئی آیت جب نازل ہوتی ہے نا تو اس کا شان نزول اور سبب نزول ہوتا ہے، تو جو آیت کا سبب نزول اور شان نزول ہوتا ہے اس کو سمجھنے کے بعد مفہوم سمجھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ تو اس آیت کا سبب نزول صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، اس روایت کے راوی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، ان عبد اللہ ابن ابی لما توفی جاء ابنه الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ اعطنی قمیصک۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، انہوں نے بیان کیا کہ جب عبداللہ بن ابی بن سلول، جس کو رئیس المنافقین کہا جاتا تھا، منافقوں کا سردار تھا، جب اس کی وفات ہوئی تو اس کا بیٹا جو صحابی تھے جن کا نام عبداللہ تھا، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اعطنی قمیصک اکفنہ فیہ، آپ اپنی قمیص دے دیجئے، اس قمیص میں میں اپنے باپ کو کفن پہناؤں گا، اس قمیص کے ذریعہ ان کو میں کفن پہناؤں گا، وصل علیہ، اور آپ ان کی نماز یعنی نماز جنازہ پڑھیے، واستغفر له، اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے۔ یہ چونکہ عبداللہ یہ اس منافق کے بیٹے تھے اور بیٹے کے دل میں باپ کی محبت ہوتی ہے، لیکن دیکھیے بعد میں کیا ہوا، چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قمیص عطا فرمائی، فاعطاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم قمیصہ، عبداللہ بن ابی کے بیٹے عبداللہ جو صحابی تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی قمیص دے دیجئے اور میرے والد کی نماز جنازہ پڑھائیے، ان کے لیے دعا کیجئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیص دے دی اور کہا، دیکھو جب نماز جنازہ کا وقت ہو جائے، یعنی تیار ہو جائے، بالکل ان کو نہلا دھلا کر کے کفن وغیرہ پہنا دو، تو مجھے خبر دینا، آذنی اصلی علیہ۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ مجھے بتانا، جب نماز جنازہ پڑھنے کا وقت آئے گا، جب تیار ہو جائے گی، جو ہے میت کو کفن وغیرہ پہنا دیں گے، تو مجھے بلانا، میں نماز جنازہ پڑھوں گا۔ عبداللہ نے اطلاع بھجوائی، اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار ہو گئے، نماز جنازہ پڑھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیار ہو گئے۔ فلما اراد ان یصلی علیہ جذبہ عمر، جب نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار ہوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رئیس المنافقین کی، تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے سے کھینچا، پکڑ لیا، یعنی عمر رضی اللہ تعالی عنہ پسند نہیں کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رئیس المنافقین کی نماز جنازہ پڑھائیں،
اس کے حق میں دعا کریں۔ اس لیے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پیچھے سے پکڑ لیا کس کو؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور عرض کیا کہ کیا اللہ تعالی نے آپ کو منافقین کی نماز جنازہ پڑھنے سے منع نہیں کیا ہے؟ اللہ کے پیغمبر آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ رئیس المنافقین، مسلمانوں کا دشمن، آپ کو اور مسلمانوں کو ایذا تکلیف پہنچانے والا شخص منافق آدمی ہے، اور آپ اس کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں؟ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو منافقین کی نماز جنازہ پڑھنے سے منع نہیں کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اختیار دیا گیا ہے۔ کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ مجھے اختیار دیا گیا ہے۔ قرآن کی جو آیت ہے اس میں اللہ نے کیا فرمایا؟ استغفر لہم او لا تستغفر لہم، اے ہمارے پیغمبر آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجئے یا نہ کیجئے۔ تو دونوں باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین تھے، رحمت کائنات تھے، دشمنوں کو بھی معاف کر دیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے پڑھنے کا، مجھے پڑھنے دیجئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جواب میں یہی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے اختیار دیا گیا ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرہ فلن یغفر اللہ لہم۔ آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں، اگر آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تو بھی اللہ تعالیٰ انہیں ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ چنانچہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رئیس المنافقین کی نماز جنازہ پڑھا دی، پڑھانے کا عمل مکمل ہو گیا۔ اور جب آپ نے اس پر نماز جنازہ پڑھا دی تو اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی، اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کی آیت نازل فرمائی وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحْدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، اے ہمارے پیغمبر کسی بھی منافق کی موت پر اس کی نماز جنازہ کبھی نہ پڑھانا۔ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحْدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، اور اس کی قبر پر کھڑے ہو کر اس کے لیے مغفرت کی دعا بھی نہیں کرنا۔ کھڑے ہونے سے بھی اللہ نے منع فرمایا، کہا نماز جنازہ بھی نہیں پڑھنا اور نہ اس کی قبر پہ کھڑے ہونا۔ یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 84 ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ شرک کا معاملہ کتنا سنگین ہے، شرک اور نفاق کا معاملہ۔ کوئی آدمی اگر پکا منافق ہے، اعتقادی طور سے منافق ہے، اس کا معاملہ اور شرک اکبر کا ارتکاب کرتے ہوئے مرنے والے کا معاملہ کتنا سنگین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ منع کر دیا، کہا کہ آپ نماز جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے منافقین کی، اور نہ ان کی قبر پہ کھڑے ہو کر ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نفاق سے بچائے اور شرک سے بچائے۔ کتنی بڑی محرومی ہے، دیکھیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ بھی پڑھا دی، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو بخشا نہیں بخشا۔ معلوم کیا ہوا کہ کوئی آدمی کتنا بھی یہ عقیدہ بنائے کہ فلاں بزرگ یا فلاں ولی یا فلاں نیک لوگ ہماری سفارش کریں گے، جب تک اس کا خود کا عقیدہ درست نہیں ہوگا، توحید اس کے پاس نہیں ہوگی، کسی کی سفارش کام آئے گی؟ کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی۔ اس میں بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھی، پھر بھی چونکہ وہ منافق تھا، اور منافق کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین لوگ جو ہوں گے وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ پتہ یہ چلا کہ منافقین پر نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ وہ منافق ہے، اور بعد میں اللہ نے منع بھی کر دیا جب آپ نے نماز پڑھائی۔ تو اور اسی طرح سے مشرک، جو آدمی شرک پر مر جائے، شرک اکبر کا ارتکاب کرتے ہوئے، اللہ کے علاوہ دوسروں کو حاجت روا سمجھے، اللہ کے علاوہ دوسروں کو مشکل کشا سمجھے، اللہ رب العالمین کے علاوہ دوسروں کو روزی روٹی دینے کا مالک سمجھے، زندگی اور موت کا مالک سمجھے دوسروں کو، تو ایسے شخص کی وفات کے بعد بھی اگر وہ بغیر توبہ کے مر گیا، شرک اکبر پر مر گیا ہے، تو اس کے لیے بھی بخشش کی، مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اور اسی پر اس کی وفات ہو جائے گی، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، تو اس کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام قرار دیا، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وما للظالمین من انصار، اور انصار کا وما للظالمین من انصار، اور اسی طرح سے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا، ظالموں کا کوئی مددگار قیامت کے دن نہیں ہوگا، یعنی ظالم سے مراد مشرک لوگ ہیں۔ یہ دوسری روایت ہے جس کے اندر
ابو طالب کا واقعہ بیان کیا گیا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی تھے اور آپ کی بہت زیادہ مدد کرنے والے تھے، آپ کو سپورٹ دینے والے تھے، اس کے باوجود بھی کیا ہوا؟ دیکھیے جو روایت ہے اس کے راوی سعید بن المسیب ہیں، سعید بن مسیب یہ بیان کرتے ہیں اپنے باپ مسیب رضی اللہ عنہ سے، کہتے ہیں کہ انہیں ان کے باپ نے خبر دی، انہ لما حضرت ابا طالب الوفات جاءه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں ان کے باپ نے یہ خبر دی کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے، فوجد عنده ابا جہل ابن ہشام وعبد اللہ ابن ابی امیت ابن المغیرہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لابی طالب یا عم قل لا الہ الا اللہ کلمۃ اشہد لک بها عند اللہ، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس تشریف لائے تو کیا دیکھا؟ دیکھا کہ ان کے پاس ابو جہل بن ہشام اور عبداللہ بن ابی امیہ بن مغیرہ موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا سے کیا کہا؟ اے چچا جان، آپ ایک کلمہ پڑھ لیجئے، وہ کلمہ کون سا تھا؟ لا الہ الا اللہ، آپ ایک کلمہ اپنی زبان سے کہہ دیجئے، اور وہ کلمہ یہ تھا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تاکہ میں اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کلمے کی وجہ سے آپ کے حق میں گواہی دے سکوں۔ آپ زبان سے اقرار کر لیں گے تو میں اللہ کی بارگاہ میں کہہ سکوں گا، اللہ سے جو ہے درخواست کر سکوں گا کہ اے اللہ میرے چچا نے کلمہ پڑھ لیا تھا، میرے چچا نے اپنی زبان سے کلمے کا اقرار کر لیا تھا، آپ یہ کلمہ پڑھ لیجئے۔ اس پر ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ نے کہا، اے ابو طالب، یا ابا طالب اترغب عن ملت عبد المطلب، اے ابو طالب کیا تم عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے؟ ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اے ابو طالب، زندگی بھر تم عبد المطلب کے دین پر رہے اور آخری وقت میں کیا ان کا دین چھوڑ دو گے؟ یہ دونوں بھڑکا رہے تھے۔ کون بھڑکا رہے تھے؟ ایک ابو جہل اور دوسرے عبداللہ بن ابی امیہ بن مغیرہ۔ تو ان دونوں نے یہی کہا، کیا تم اپنے باپ عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برابر ان کو تلقین کرتے رہے، کلمہ پڑھ لیجئے چچا جان، کلمہ پڑھ لیجئے، اسلام پر پیش کرتے رہے، اور ابو جہل اور ابن ابی امیہ یہ دونوں اپنی بات دہراتے رہے۔ ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے کلمہ پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، ادھر یہ دونوں مشرک لوگ کیا کہتے تھے؟ نہیں، ایسا مت کرو کہ آخری وقت میں اپنے باپ عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے۔ آخر ابو طالب کی آخری بات یہ تھی کہ وہ عبد المطلب کے دین پر ہیں، کلمے کا اقرار نہیں کیا، اسلام کا اقرار نہیں کیا، اور آخری ان کی بات یہی تھی، ہوا علی ملت عبد المطلب، وہ عبد المطلب کے دین پر ہیں، وہ ابا ان یقول لا الہ الا اللہ، اور لا الہ الا اللہ کہنے سے انہوں نے انکار کر دیا، کلمہ نہیں پڑھا، وفات ہو گئی۔ اس کے باوجود بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اما واللہ لا استغفرن لک ما لم انہ عنک فانزل اللہ تعالی فیہ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا۔ یہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 113 ہے۔ ابو طالب کی وفات ہو گئی، کلمہ کا اقرار نہیں کیا، اس کے باوجود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آپ کے لیے، اے چچا جان، میں آپ کے لیے استغفار کرتا رہوں گا جب تک مجھے منع نہ کر دیا جائے۔ یہ کس نے کہا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے بارے میں کہا کہ اپنے چچا کے بارے میں استغفار کرتا رہوں گا، اللہ سے دعا کرتا رہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے چچا کی بخشش کر دے، ان کو معاف کر دے، جب تک اللہ تعالیٰ مجھے منع نہیں کرے گا میں استغفار کرتا رہوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی سورہ توبہ کی کہ نبی کے لیے اور مومنوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکوں کے حق میں مغفرت کی دعا کریں، چاہے ان کے قرابت دار کیوں نہ ہوں۔ تو جو شرک کرنے والا ہے اس کی مغفرت کے لیے دعا کرنا جائز نہیں ہے، اگر وہ دنیا میں زندہ ہے تو اس کی ہدایت کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو ہدایت دے، جیسے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ان کی جو ماں اسلام قبول نہیں کی تھی تو انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کروائی اور کہا کہ
اے اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا کر دیجئے میری ماں اسلام قبول کر لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا, پھر ان کی دعا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے اسلام انہوں نے قبول کر لیا. تو جو آدمی دنیا میں شرک کر رہا ہے اس کی ہدایت کے لیے دعا کر سکتے ہیں, لیکن اس کے مغفرت کے لیے بخشش کے لیے دعا نہیں کر سکتے, کیونکہ بخشش اور مغفرت اسی وقت ہوگی جب انسان توحید والا ہوگا, ایمان والا ہوگا. تو اس حدیث سے بات ثابت ہوئی جو صحیح بخاری کے 1360 نمبر کی روایت ہے کہ جو آدمی شرک پر مر جائے چاہے اپنا رشتہ دار کیوں نہ ہو, اگر شرک اکبر پر مر گیا تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں ہے. اور یہ اختیار اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھی نہیں دیا. ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا تھا کہ میں اپنے ابا کے حق میں مغفرت کی دعا کروں گا, اللہ نے منع کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے بارے میں بھی کہا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا, اللہ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 113 نازل فرمائی. اس سے پتہ چلتا ہے شرک کتنا بڑا گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ کو کس قدر ناپسندیدہ ہے. یعنی شرک کر کے آدمی مر جائے تو کتنے بھی تم جو ہے طاقت لگا لو, کتنا بھی تم ذریعہ بنا لو, کتنے بھی نیک لوگوں کو بزرگوں کو تم پکارو اور ان سے کہو کہ میری مغفرت کے لیے دعا کر دو, کسی کی دعا کام آنے والی نہیں ہے. اللہ نے جو فیصلہ کر دیا وہ فیصلہ کر دیا. اس کے بعد ایک مسئلہ ہے آگے, اگر کسی میت پر نماز جنازہ پڑھنے سے پہلے اسے دفن کر دیا جائے, یعنی کسی آدمی کو دفن کر دیا گیا ہو اور اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو, اگر کسی میت پر نماز جنازہ پڑھنے سے پہلے اسے دفن کر دیا جائے یا صرف چند افراد نے نماز ادا کی ہو, ایسی صورت میں اس کی قبر پر ہی نماز جنازہ ادا کر سکتے ہیں. دو صورت ہوئی, ایک صورت یہ ہے کہ کوئی آدمی انتقال کر گیا, انتقال کرنے کے بعد بغیر نماز جنازہ پڑھے ہی اسے دفن کر دیا گیا, ایک صورت یہ ہو گئی. بات سمجھ میں آ رہی نا؟ ایک صورت یہ ہے کہ انتقال ہو گیا کسی کا, کسی نے نماز جنازہ پڑھی ہی نہیں اس کو دفن کر دیا. اور دوسری صورت یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے تو پڑھی لیکن بہت سارے لوگ محروم رہ گئے, نہیں پڑھ سکے. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے کہ وہ کالی عورت یا کالا مرد تھا, وہ جھاڑو دیا کرتی تھی عورت, مسجد نبوی کے اندر انتقال ہو گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے آپ کو خبر نہیں دی, تو آپ قبر پر گئے نا, وہاں پہ نماز جنازہ آپ نے پڑھی. تو یہ دو صورتیں ہیں, یا تو مکمل طور سے پڑھی نہ گئی ہو, دفن کر دیا گیا ہو, یا کچھ لوگوں نے پڑھی اور کچھ لوگوں نے نہیں پڑھی, تو ایسی صورت میں اس کی قبر پہ جا کے نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں. دفن کر دیا گیا, نماز جنازہ نہیں پڑھی, تو اب نکالنے کی ضرورت نہیں, وہیں پہ جا کے نماز جنازہ قبر کے سامنے جا کر کے پڑھ سکتے ہیں, اس کے حق میں مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں. جیسے میت سامنے رہتی ہے اس سے قبر سامنے رہے گی, ہماری نیت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے, اس کے گناہوں کو بخش دے. دوسری صورت میں یہ شرط بھی ہے کہ امام پہلے اس نماز جنازہ میں شریک نہ ہوا ہو. دوسری صورت یہ, جیسے کہ ایک صورت تو یہ ہے کہ بغیر نماز جنازہ کے دفن کر دیا گیا تو سارے لوگوں نے گئے اور وہاں پہ کسی نے نماز جنازہ پڑھائی اور پیچھے لوگوں نے پڑھ لی, اور دوسری صورت میں یہ شرط بھی ہے کہ دوسری صورت یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے تو پڑھی ہے اور کچھ لوگوں نے نہیں پڑھی ہے, تو جن لوگوں نے نہیں پڑھی ہے ان کی نماز جنازہ وہی پڑھائے گا جو نماز جنازہ نہیں پڑھی ہے. جو ایک مرتبہ پڑھ چکا ہے وہ نہیں پڑھائے گا, بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, بلکہ وہ دوسرا آدمی کو ہی پڑھائے گا. تو اس میں وہی دیا ہے, دوسری صورت میں یہ شرط بھی ہے کہ امام پہلے اس نماز جنازہ میں شریک نہ ہوا ہو. کچھ لوگ پڑھ کر کے چلے گئے, امام نے پڑھا دیا, بعد میں دوسرے لوگ آئے, تو اب پہلے امام کو نہیں بلایا جائے گا, جس نے پہلے نماز جنازہ پڑھائی تھی نا اس کو نہیں بلایا جائے گا, بلکہ انہی لوگوں میں سے کوئی آدمی جو پڑھا لکھا ہوگا وہ امامت کرے گا, پیچھے لوگ اس کے ساتھ نماز جنازہ پڑھ لیں گے. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ اس کی دلیل وہی ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, وہ بیان کرتے ہیں ان رجلا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ان اسود رجلا او امراتا کان یقم المسجد فمات ولم یعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بموته فذکره ذات یوم فقال ما فعل ذلك الانسان قالوا مات یا رسول اللہ قال فلا اذنتمونی فقالوا انه کان کذا وکذا قصته فقالوا انه کان کذا وکذا قصته قال فحقروا شانه قال فدلوني على قبره فاتى قبره فصلى عليه. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ کالے رنگ کا ایک آدمی, یعنی کالا آدمی یا کالے رنگ کی ایک عورت مسجد کی خدمت کیا کرتی تھی, مسجد میں جھاڑو وغیرہ کا, صفائی وغیرہ کا اہتمام کیا کرتی تھی. اس کی وفات ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے اس کی وفات کی خبر نہیں دی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا, آپ غیب کی باتیں جانتے نہیں تھے, جتنا اللہ نے آپ کو بتایا اتنا ہی آپ کو معلوم ہوتا تھا,
آپ غیب نہیں جانتے تھے، آپ اگر جانتے تو کیسے آپ کو پتہ نہیں چلتا؟ معلوم ہوا نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر نہیں دی گئی، آپ کو معلوم نہیں ہوا. اگر آپ عالم الغیب ہوتے تو آپ کو پتہ چل جاتا نا کہ میرے صحابہ فلاں صحابیہ کو یا فلاں صحابی کو جو ہے دفن کرنے جا رہے ہیں، اس کی نماز جنازہ پڑھنے جا رہے ہیں. اس حدیث میں کیا ذکر ہے؟ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی وفات کی خبر کسی نے نہیں دی، آپ کو معلوم نہیں ہوا کہ اس آدمی کا یا اس عورت کا انتقال ہو گیا. ایک دن آپ نے خود یاد فرمایا کہ وہ شخص دکھائی نہیں دیتا ہے، وہ جھاڑو جو دیا کرتا تھا وہ آدمی یا وہ عورت. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو مسجد کے اندر صفائی وغیرہ کا اہتمام کرے، مسجد کی خدمت کرے، نیکی کے کاموں میں آگے رہے، اس سے محبت کرنا چاہیے. آج ہم لوگ اس کو حقیر سمجھتے ہیں، مسجد کی خاتم کو، مسجد کی صفائی کرنے والوں کو، مسجد کے اندر محنت کرنے والوں کو ہم حقیر سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یاد رکھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ غائب ہے، نظر نہیں آ رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ وہ شخص دکھائی نہیں دیتا، کہاں چلا گیا. اسی لیے کہا جاتا نا، مسجد میں با جماعت نماز پڑھنے سے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے. کوئی آدمی برابر مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے اور کبھی وہ نہ آئے تو دوسرے نمازیوں کو اس کا خیال کرنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں نا، دوسرے نمازیوں کو یا امام کو پوچھنا چاہیے آدمی کہاں چلا گیا، برابر یہیں پہ پڑھتا تھا، برابر یہاں پڑھتا تھا، وہ آدمی نظر نہیں آ رہا ہے، اس کی خبر گیری کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ وہ جب نظر نہیں آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص دکھائی نہیں دیتا ہے. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے پیغمبر اس کا تو انتقال ہو گیا. جب لوگوں نے یہ کہا کہ اس شخص کا انتقال ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف ہوئی، آپ ناراض ہو گئے. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا پھر تم نے مجھے خبر کیوں نہیں دی؟ مجھے بتانا چاہیے تھا کہ اس کا انتقال ہو گیا، ہم بھی اس کی نماز جنازہ میں شریک ہو جاتے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ اکرام سے محبت کرتے تھے، تمام صحابیہ سے محبت کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے خبر کیوں نہیں دی؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ یہ وضو تھی، یعنی بہت سارے لوگوں نے ان کو حقیر جانا جن کی وفات ہو گئی تھی، یا جو جھاڑو دیا کرتا تھا اور جھاڑو دیا کرتی تھی اس کو حقیر جانا. لوگوں نے کہا یہ تو ایسی ایک عام انسان ہے، بہت زیادہ بڑے درجے کا نہیں ہے، تو کیا ضرورت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زحمت دینے کی، چلو ہم لوگ دفن ہی کر دیں گے. حقیر جانا، اس کے درجے کو نہیں سمجھا لوگوں نے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھ کر کے بتایا کہ مسجد کے اندر جو خدمت کرنے والا ہو، اللہ کے گھر کی صفائی کرنے والا، اس کا مقام تم نہیں سمجھتے، اللہ اس کا مقام جانتا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا مقام جانتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے خبر نہیں دی. آپ نے پوچھا کیوں خبر نہیں دی؟ صحابہ کرام نے عرض کیا یہ وجود تھی، اس لیے آپ کو تکلیف نہیں دی گئی. گویا لوگوں نے ان کو حقیر جان کر قابل توجہ نہیں سمجھا اور آپ کو نہیں بتایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے لے چلو، لے چلو مجھے، اور ان کی قبر بتاؤ کہ قبر کہاں پہ ہے، دفن کہاں پہ تم نے کیا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت یا مرد کی قبر پر تشریف لے گئے اور وہاں نماز جنازہ ادا کی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے اور اس کو دفن کر دیا جائے اور ہم اس کی نماز جنازہ میں شریک نہ ہو پائیں تو ہم قبر پہ جا کے مغفرت کی دعا اس کے لیے کر سکتے ہیں، نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں. یہ ان حدیثوں کے خلاف نہیں ہے جن میں کہا گیا کہ قبرستان میں نماز نہیں ہے. نماز نہیں ہونے سے مراد وہ نمازیں ہیں جو عبادت کے طور سے پنج وقتہ نمازیں جو پڑھی جاتی ہیں یا نفلی نمازیں جو پڑھی جاتی ہیں. نماز جنازہ ایک الگ نماز ہے، اس میں مغفرت کی دعا کی جاتی ہے، مرنے والے کے حق میں مغفرت کی دعا کی جاتی ہے. وہ نماز جنازہ مستثنا ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جا کر کے قبر پر نماز جنازہ ادا کی ہے. اور اسی طرح سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اس طرح کی روایت مروی ہے، قال مات رجل وكان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يعوده. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی تھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کیا کرتے تھے. وہ بیمار جب ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بیمار پرسی کے لیے جاتے تھے. اور ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق بھی ہے کہ اگر مسلمان بھائی بیمار ہو جائے تو ہم اس کی عیادت کے لیے جائیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کی عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے. فدفنوہ باللیل، اور اس بیمار آدمی کا انتقال ہو گیا جس کی عیادت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے برابر، اس کا انتقال ہو گیا اور آپ کو خبر نہیں پڑی. فدفنوہ باللیل، لوگوں نے اس شخص کو رات میں ہی دفن کر دیا. فلما اصبح اعلموه فقال ما منعكم ان تعلموني قالوا كان الليل وكانت الظلمة فكرهنا ان نشق عليك فاتى قبره فصلى عليه. جب اس کا انتقال ہو گیا اور لوگوں نے رات میں دفن کیا اور صبح ہوئی
تو لوگوں نے اس کی موت کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دیا، رات میں دفن کیا اور صبح کے وقت لوگوں نے بتایا، دفن کرنے کے پہلے نہیں بتایا بلکہ دفن کر دیا اور رات گزر گئی، پھر صبح کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی کہ وہ آدمی جس کی آپ عیادت کیا کرتے تھے اس کا انتقال ہو گیا، اس کو دفن بھی کر دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ یہاں بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا، کیوں بتایا نہیں مجھے، کیوں خبر نہیں دیا مجھے، میں بھی نماز جنازہ میں شریک ہوتا، میں بھی اس کے لیے دعا کر دیتا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، میں مناکم ان تعلمونی، تم لوگوں نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی، کس چیز نے روکا تم کو اطلاع دینے سے، مجھے اطلاع دیتے تو میں بھی شریک ہوتا نماز جنازہ میں۔ قالوا کان اللیل، تو صحابہ نے جواب دیا، اطلاع نہ دینے کا سبب بیان کیا، کیا کہا، قالوا کان اللیل وکانت الظلمہ فکرہنا ان نشق علیک، صحابہ اکرام نے کہا کہ اللہ کے پیغمبر رات کا وقت تھا اور رات تاریک تھی، اندھیری رات تھی، تو ہم نے آپ کو زحمت دینا مناسب نہیں سمجھا، ہم نے سوچا رات کا وقت ہے وہ بھی تاریک رات ہے، آپ پریشان ہو جائیں گے، تو اس لیے ہم نے آپ کو اطلاع نہیں دی۔ لیکن وہاں بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کی قبر پہ گئے جس کو لوگوں نے دفن کر دیا تھا قبرستان، اور اس کی قبر پہ جا کے نماز جنازہ پڑھی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز جنازہ پڑھنا یہ کتنا مستحسن عمل ہے، کتنا اچھا عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ میں شریک نہیں ہو سکے لیکن قبر پہ جا کے اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی۔ تو ہمیں بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے، کسی مسلمان آدمی کا انتقال ہو جائے تو ہمیں اس کو حقیر نہیں جاننا چاہیے، جتنی بھی کوشش ہو ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے نماز جنازے میں شریک ہوں، کیونکہ اگر ہم زیادہ جنازے میں شریک ہوں گے تو اللہ توفیق دے لوگوں کو، وہ بھی ہمارے جنازے میں شریک ہو جائیں گے۔ اگر اپنے بھائی کے لیے ہم کوئی چیز پسند کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی قبرستان گئے، اور جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی تھی بعد میں قبر پہ جا کر اس کی نماز جنازہ ادا فرمائی۔ ان دونوں روایتوں سے بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر کسی شخص کو رات میں دفن کر دیا جائے تو جن لوگوں نے رات کے وقت نماز جنازہ میں شرکت نہ کی ہو صبح کے وقت شریک ہو سکتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا نا کہ کسی آدمی کا مغرب کے بعد انتقال ہو گیا، عشاء کے بعد انتقال ہو گیا، ہمارا ارادہ تھا، ہمارا دوست تھا، ہمارا قریبی تھا، ہمارے پہچان کا تھا، ہم اس سے محبت کرتے تھے، اب ہم رات میں شریک نہیں ہو سکے تو ہم صبح میں جا کر بھی اس کی نماز جنازہ قبر پہ ادا کر سکتے ہیں، اس کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں۔ اس حدیث سے بات ثابت ہوتی ہے۔ اب ایک مسئلہ ہے جو تھوڑا اختلافی ہے، وہ ہے نماز جنازہ غائبانہ کا حکم۔ غائبانہ جانتے ہیں، جیسے کہ ہم یہاں پہ رہتے ہیں، ہماری یو پی میں کسی آدمی کا انتقال ہو گیا، کسی رشتہ دار کا انتقال ہو گیا، کسی کی بیوی کا ہے نا، یا کسی کی ماں یا کسی کے باپ کا انتقال ہو گیا، تو اب کیا ہم یہاں پہ بھی اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ یہ غائبانہ کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ میت ہمارے یہاں موجود نہیں ہے، بمبئی میں نہیں، بمبئی کے باہر ہے، لوگوں نے وہاں دفن کر دیا اور اس کو کفن پہنا کر کے قبر کے حوالے کر دیا، تو ہم کیا یہاں بھی اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ تو اس کے بارے میں اختلاف ہے۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں پڑھنا چاہیے اور کچھ علماء نے اس کو جائز قرار دیا ہے۔ دیکھیے اس کے جائز کی بھی کیا کنڈیشن ہے، اس کو ہم معلوم کرتے ہیں۔ تو نماز جنازہ غائبانہ کا حکم کیا ہے؟ اگر کسی قابل قدر دینی و دعوتی خدمات میں فائق شخص کی وفات ہو تو بسا اوقات اس کی نماز جنازہ غائبانہ پڑھ سکتے ہیں، ہر کسی کی نماز جنازہ غائبانہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ اگر یہ ہم عام کر دیں حکم کو تو شاید کوئی بھی وقت ایسا نہیں رہے گا مسجد میں کہ کسی کے رشتہ دار کی جو ہے وفات نہ ہوئی ہو۔ جیسے مسجد میں اگر 100-200 لوگ آتے ہیں نا تو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی رشتہ دار کی وفات ہو ہی جاتی ہے۔ تو اگر کسی قابل قدر دینی و دعوتی خدمات میں فائق شخص کی وفات ہو تو بسا اوقات اس کی نماز جنازہ غائبانہ پڑھ سکتے ہیں، ہر کسی کی نماز جنازہ غائبانہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ دلیل: نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسماء نجاشی پر نماز جنازہ غائبانہ پڑھی ہے، یہ روایت موجود ہے صحیح بخاری کے اندر 1713 نمبر پہ۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی نماز جنازہ پڑھی تو میں دوسری یا تیسری صف میں تھا۔ اب اس کے بارے میں کچھ لوگ یہ بولتے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ خاص تھا، یہ واقعہ ان کے ساتھ خاص تھا کہ آپ نے نجاشی کی پڑھی اور کسی کی نہیں پڑھی، لیکن کس کی خاص ہونے کی کوئی دلیل نہیں ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ہم نے ان پر پڑھ دیا، اب اس کے علاوہ کسی پر پڑھنا جائز نہیں ہے، ایسی چونکہ کوئی دلیل نہیں ملتی ہے اس لیے ہم اس کو اس کے خاص ہونے کو کیسے ثابت کر سکتے ہیں؟ نجاشی پر آپ نے پڑھی نا، اور کچھ لوگ یہ بولتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے پڑھی تھی کہ وہاں پہ کسی نے اس پر نماز جنازہ نہیں پڑھی تھی، لیکن یہ بھی ممکن نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ بہت سارے صحابہ کرام بھی گئے تھے نا، سارے صحابہ کرام کو انہوں نے پناہ بھی دیا تھا، تو یہ تو ممکن نہیں، جہاں مسلمان موجود ہوں
اور وہاں پہ کسی ایسے بادشاہ کا انتقال ہو جائے جو عادل بھی ہو اور انصاف پرور بھی ہو اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا بھی ہو، اس کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ کسی نے نماز جنازہ نہیں پڑھی، یہ بات بھی مناسب نہیں معلوم ہوتی۔ اس لیے علماء نے یہ قول زیادہ پسند کیا ہے کہ ہر کسی کی نہیں پڑھنی چاہیے، اگر کوئی قابل قدر دینی و دعوتی خدمات میں فائق شخص ہو، بہت زیادہ اس کی دینی خدمات ہو اور بہت زیادہ نیک ہو لوگوں کی نظر میں اور دین کے بہت زیادہ کام کرنے والا ہو، تو اس کی پڑھ سکتے ہیں، ہر کسی کی نہیں پڑھنی چاہیے۔ یہ اعتدال والا قول یہی ہے، مکمل انکار کرنا بھی صحیح نہیں ہے اور مکمل طور سے اس کو حلال کا جائز قرار دینا کہ ہر کسی کی پڑھو، کسی کی بھی انتقال ہو جائے کہیں تو اس کی غائبانہ پڑھو، یہ بات بھی صحیح نہیں ہے، یہ معتدل قول ہے اور یہی زیادہ مناسب معلوم ہوتا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ نماز جنازہ پڑھنے اور میت کی تدفین میں شرکت کرنے کا ثواب کیا ہے؟ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے۔ اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ نماز جنازہ پڑھنے میں کتنا ثواب ہے اور میت کی تدفین میں شریک ہونے میں کتنا ثواب ہے، تو ہم کوشش کریں گے شریک ہونے کی۔ آج بہت سارے لوگوں کو اجر معلوم نہیں ہے، بہت بڑا اجر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس کی وضاحت فرمائی ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 47 میں۔ دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اتبع جنازۃ مسلم ایمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلی علیہا ویفرغ من دفنها فانه یرجع من الاجر بقیراتین کل قیرات مثل احد ومن صلی علیہا ثم رجع قبل ان تدفن فانه یرجع بقیرات۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت و بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی شخص ایمان رکھ کر اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کے جنازے کے ساتھ جائے، یعنی نماز جنازہ پڑھے، اس کے ساتھ جائے، نماز جنازہ میں شریک ہو اور نماز اور دفن سے فراغت ہونے تک اس کے ساتھ رہے، نماز جنازہ میں بھی شریک ہو اور دفن میں بھی شریک ہو۔ بمبئی میں کیا ہوتا ہے، بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مسجد میں نماز جنازہ پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد گھر چلے جاتے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا، یہ آدھا ثواب، پورا ثواب نہیں ملا۔ آپ مسجد میں نماز جنازہ پڑھ لیے جیسے، ویسے آدھا گھنٹہ اور دے دیجئے، پونا گھنٹہ اور دے دیجئے، اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ دو فائدہ ہوگا۔ ایک فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی آخرت آپ کو یاد آئے گی، قبرستان جائیں گے تو آخرت یاد آئے گی نا، آج اس کو ہم دفن کر رہے ہیں کل مجھے بھی کوئی دفن کرے گا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی کہ تم قبروں کی زیارت کرو، قبروں کی زیارت سے آخرت اور موت یاد آتی ہے، موت یاد آئے گی تو بہت سارے گناہ سے توبہ کر لیں گے۔ تو پہلا فائدہ تو یہ ہوگا کہ ہمارا ایمان تازہ ہو جائے گا، آخرت کی یاد تازہ ہو جائے گی، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ احد پہاڑ کے برابر ثواب ملے گا۔ اگر صرف نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو ایک احد پہاڑ کے برابر، اور اگر اس کے دفن میں بھی شریک ہوتے ہیں، مکمل طور سے اس کو دفن کر دیا جاتا ہے، اس کے بعد واپس آتے ہیں، تو کتنا ثواب؟ دو احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی آدمی ایمان رکھ کر اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کے جنازے کے ساتھ جائے اور نماز اور دفن سے فراغت ہونے تک اس کے ساتھ رہے، تو وہ دو قیرات ثواب لے کر لوٹے گا، ہر قیرات اتنا بڑا ہوگا، اتنا بڑا ہوگا جیسے احد کا پہاڑ۔ اور آپ کو نیکیوں کی توفیق کب، ہمیں اور آپ کو نیکیوں کی اہمیت کب معلوم ہوگی؟ جب ہماری نیکیاں اور برائیاں تولی جائیں گی۔ کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے سورہ زلزال کے اندر، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر ہی یارا او میں یہ عمل میں اسقال ذرۃ شر ہی رہا، ذرہ برابر نیکی بھی انسان دیکھ لے گا اور ذرہ برابر برائی بھی انسان دیکھ لے گا۔ تو اگر قیامت کے دن کوئی آدمی ایسا ہو کہ اس کی نیکیوں میں ایک ذرہ نیکی کم ہو رہی ہو، ایک ذرہ گناہ زیادہ ہو رہا ہو، تو کیا عرضو کرے گا؟ کاش میں کسی جنازے میں شریک ہو گیا ہوتا تو ذرہ کیا احد پہاڑ کے برابر نیکی مل گئی ہوتی۔ بات سمجھ میں آ رہی نا، میں مثال دے رہا ہوں تاکہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھیں کہ نماز جنازہ میں شریک ہونا اور تدفین میں بھی شریک ہونا، اس سے دو احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اگر کوئی آدمی نماز جنازہ میں شریک ہو اور اس کے ساتھ تدفین میں بھی شریک ہو، تو اس کو دو احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے، کیونکہ دو قیرات ثواب دیا جاتا ہے اور ہر قیرات احد پہاڑ کے برابر ہوتا ہے۔ اور اگر کوئی آدمی صرف نماز جنازہ پڑھتا ہے، تدفین میں شریک نہیں ہوتا، تو اس کو صرف ایک قیرات ملے گا اور ایک قیرات ایک احد پہاڑ کے برابر ہوگا۔ تو ہم انشاءاللہ عزم کریں گے کہ جب بھی ایسا کوئی موقع آئے گا تو اس کو ہم ضائع نہیں کریں گے، نماز جنازہ پڑھ لیں گے۔ اس کے علاوہ بہت سارے ہمارے کام رہتے ہیں جو مناسب باتیں نہیں ہوتی ہیں، اس میں ہم جو ہے مشغول رہتے ہیں، وہی کام اگر کر لیں گے نماز جنازہ میں شرکت کرنے والا، ہم کو ثواب مل جائے گا، اجر مل جائے گا۔ اس کے علاوہ ہمارا ٹائم ادھر ادھر ضائع ہی ہو جائے گا، وہ ٹائم بچتا تھوڑی ہے۔ آپ نماز جنازہ پڑھ لیے گھر چلے گئے تو کیا آپ کا وہ ٹائم بہت زیادہ کام میں آ جاتا ہے؟ نہیں کام میں آتا، وہ اسی ہی گزر جاتا ہو۔ آپ جنازے میں شریک ہو جائیں گے تو اس کو ڈبل آپ کو فائدہ ہوگا، دو احد پہاڑ کے برابر ثواب ملے گا۔
اس کے بعد ہے ایک مسئلہ، جنازہ کو تیز قدموں سے قبرستان لے جانا چاہیے، تیز یعنی اسپیڈ تھوڑی تیز ہونی چاہیے، آدمی جب چلے لے کر کے تو تھوڑا تیز قدم بڑھائے اور تیزی کے ساتھ اس کو قبرستان کی طرف لے جائے، بالکل دوڑے بھی نہیں اور بالکل آہستہ بھی نہ چلے، تھوڑا تیز رفتار میں لے کر چلنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسرعوا بالجنازۃ فإن تک صالحۃ فخیر تقدمونها الیہ وإن یک سوا ذلک فشر تزعونه عن رقابکم۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنازے لے کر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنازہ لے کر جلد چلا کرو، کیونکہ اگر وہ نیک ہے تو تم اس کو بھلائی کی طرف نزدیک کر رہے ہو، اگر نیک ہے تو بھلائی کی طرف نزدیک کر رہے ہو، ابھی اس کی کامیابی کے جو ہے تمام راستے کھل جائیں گے، اور اگر اس کے سوا ہے، برا ہے، گنہگار ہے، تو ایک شر ہے جسے تم اپنی گردنوں سے اتار رہے ہو، جسے ظالم و جابر ہے، بدخلق ہے، بہت زیادہ لوگوں کو پریشان کرنے والا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ نیک نہیں ہے تو ایک شر ہے جسے تم اپنی گردنوں سے اتار رہے ہو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنازہ لے جانے میں جلدی کرنا چاہیے، ایک تو جلدی نکالنا چاہیے، دیر نہیں کرنا چاہیے، اور تھوڑا چلنے میں بھی تھوڑی رفتار مناسب ہونی چاہیے، بہت دھیمی رفتار نہیں ہونی چاہیے، ایسا تیز بھی نہ ہو کہ میت کی بے حرمتی ہو جائے، دوڑتے ہوئے آپ لے کر کے چلیں، تھوڑا تیزی کے ساتھ چلنا چاہیے اور اس کو جلدی سے جلدی قبر کے حوالے کر دینا چاہیے نماز جنازہ پڑھ کر کے۔ ایک مسئلہ ہے آگے، جنازے پر قرآنی آیات والی چادر ڈالنا کیسا ہے؟ جنازے پر قرآنی آیات والی چادر ڈالنا کیسا ہے؟ بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں، یا بہت سارے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب جنازہ لے کر کے جاتے ہیں نا، تو اس کے اوپر خوب لمبی چوڑی چادر ڈال دیتے ہیں، اور اس چادر میں کلمے وغیرہ لکھے رہتے ہیں، کلمہ وغیرہ اس میں لکھا رہتا ہے، قرآن کی آیتیں لکھی رہتی ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اگر ہم اس چادر کو ڈال دیں گے تو میت کو ثواب ملے گا یا اس کے عذاب میں تخفیف ہوگی، کچھ فائدہ ہوگا اس کو۔ ارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عبداللہ بن ابی کو اپنی قمیص ہی دے دی تھی، ہے نا، کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ تو یہ چادریں جو ڈالتے ہیں اور ان پر کلمے وغیرہ لکھے رہتے ہیں، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اور نہ اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے، اس سے کچھ میت کو ہونے والا نہیں، بلکہ یہ شریعت کے خلاف کام ہے۔ شیخ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بعض لوگ جنازوں پر ایسی چادریں ڈال دیتے ہیں جن پر قرآنی آیات لکھی ہوتی ہیں، جس کے بارے میں ان کا خیال ہوتا ہے کہ اس سے میت کو فائدہ ہوگا، حالانکہ یہ غلطی ہے اور گناہ ہے، شریعت اسلامیہ سے اس کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے اور قرآن و سنت میں اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں ایسے کاموں سے بچنا چاہیے جن کاموں کا ثبوت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نہ ہو، اور ان کاموں کو ثواب سمجھ کر کے، نیکی سمجھ کر کے کیا جائے۔ تو یہ نیکی سمجھ کر کے ہی کر رہے ہیں نا، اور جب کوئی کام نیکی سمجھ کر کے کیا جائے، اس کا ثبوت اسلام میں نہ ہو تو بدعت ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہمارے اس دین کے اندر کوئی ایسی چیز ایجاد کی جس کو ہم نے بیان نہیں کیا ہے دین کے اندر، تو چیز مردود ہے۔ ایک مرتبہ واٹس ایپ میں نے ایک میسج دیکھا تھا، تو اس میں ایک حدیث کا حوالہ دیا تھا، قبر پہ چادر چڑھانا، قبر پہ چادر ڈالنا، سمجھ رہے ہیں نا، اس مناسبت سے بات یاد آ گئی کہ ایک حدیث کا حوالہ دیا تھا، اس میں قبر پہ چادر چڑھانا ثابت ہے، اور ایک حدیث پڑھی تھی وہاں پہ، ایک حدیث وہاں پہ لکھی تھی، قبر پہ چادر چڑھانا ثابت ہے، اس کی دلیل کے طور سے ایک حدیث وہاں پہ لکھی ہوئی تھی۔ میں اس حدیث کو بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں تاکہ یہ بات کلیئر ہو جائے، چاہے وہ جو ہے اس پر جنازے پر چادر لٹکائی جائے، چاہے قبر پر، یہ دونوں چیزیں ثابت نہیں ہیں۔ وہ حدیث جو ہے وہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 967 ہے، آپ چاہیں تو حوالہ لکھ لیجیے، حدیث نمبر 967 967 صحیح مسلم، اور سنن ترمذی کی ہے 1048 نمبر کی روایت 1048، صحیح مسلم کی 967 نمبر کی روایت ہے اور سنن ترمذی کی 1048 نمبر کی روایت ہے۔ اس میں یہ تذکرہ موجود ہے، راوی حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، جعل فی قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم قطیفۃ حمراء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے اندر ایک سرخ رنگ کی چادر ڈالی گئی۔ یہ روایت لکھی تھی، اس پہ ہیڈنگ کیا ڈالی تھی،
कि कब्र पे चादर चढ़ाना साबित है। और हदीस ये लिखी थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कब्र के अंदर सुर्ख रंग की चादर डाली गई। तो वहाँ पे तो हदीस के ख़िलाफ़ लिखा हुआ है, हदीस में है कि कब्र के अंदर डाली गई। और अमल क्या कर रहे हैं, साबित क्या कर रहे हैं, उसके ज़रिया कब्र के ऊपर डाली गई। इस्तदलाल बातिल है, क्योंकि हदीस में कि कब्र के अंदर डाली गई। और इससे ये इस्तदलाल भी नहीं कर सकते कि किसी बुजुर्ग आदमी की कमीज या चादर किसी की कब्र में डालेंगे तो फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि अगर फ़ायदा होता तो अब्दुल्ला बिन उबई को हो जाता, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस हदीस से भी इस्तदलाल नहीं किया जा सकता कि किसी बुजुर्ग आदमी की कमीज या चादर किसी आदमी की कब्र में डालना चाहिए, क्योंकि इसके बारे में ये वजाहत मौजूद है। शुक्रान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो चादर डाली थी, शुक्रान सहाबी हैं, उन्होंने चादर डाली थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र में, और उसका सबब बयान किया था। उन्होंने कहा ये चादर मैंने इसलिए डाली कब्र में क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चादर को ओढ़ा करते थे, इसको बिछाया करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चादर को इस्तेमाल करते थे। तो मेरी गैरत गवारा नहीं करती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कोई दूसरा इसको यूज़ करे। बात समझ में आ रही ना, शारी ने हदीस ने ये वजाहत की है कि शुक्रान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो चादर डाली थी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर थी जिसे आप पहना करते थे, इसलिए डाल दी थी ताकि आपकी वफ़ात के बाद कोई दूसरा उसको इस्तेमाल ना करे, उसकी बेहरमती ना करे, उसकी बेइज्जती ना करे। और एक कौल भी मिलता है इब्ने अब्दुल बर ने, इब्ने अब्दुल बर कहते हैं इस्तिआब के अंदर अन्ना उख़रिजत क़ब्ल इहालत तुराब अलैह। इब्ने अब्दुल बर फरमाते हैं कि वो चादर डाली तो गई थी लेकिन मिट्टी डालने से पहले पहले उसको निकाल लिया गया था। दोनों दोनों तरह की बात मिलती है, एक ही दलील मिलती है कि डाली गई और डाली जाने का सबब बयान किया गया कि इसलिए डाली गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ओढ़ा करते थे, बिछाया करते थे। तो शुक्रान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये नहीं चाहते थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद वो चादर कोई आदमी इस्तेमाल करे। और दूसरा जो कौल है वो ये कि बाद में निकाल भी ली गई थी। तो इससे इस्तदलाल करना सही नहीं है कि हम किसी भी नेक आदमी की जो है कमीज या चादर अपने जनाजे या अपने कब्र में डालने का जो है हुक्म दें और कहें कि फ़लाँ बुज़ुर्ग की चादर में रखा हूँ और वो जो है मेरे जो है जनाजे के नीचे या मेरी मैयत के नीचे उसको बिछा देना, उससे कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो इस हदीस से इस्तदलाल जो किया गलत आपने समझ लिया ना, इस कब्र के अंदर रखी गई तो उसको ऊपर साबित कर रहे हैं और उसको इसलिए रखा गया था ताकि कोई दूसरा इस्तेमाल ना करे। उससे लोग ये इस्तदलाल करते हैं कि बुज़ुर्ग आदमी की कमीज वगैरह डाल दो तो उससे मैयत को सवाब मिलेगा, ये इस्तदलाल बातिल है। इसी तरह से जनाजा के साथ चलते हुए ऊँची आवाज़ से जिक्र करना ये बिदात है। बहुत सारे लोग इस्लाम के अंदर जो एडिटिंग करते हैं ना, एड करते हैं बहुत सारी चीज़ें, वो नक्काली में करते हैं, जिससे फ़लाँ धर्म वाले ऐसा करते हैं तो फ़लाँ धर्म वाले ऐसा करते हैं, फ़लाँ लोग ऐसा करते हैं। तो बहुत सारे लोगों के जनाजे होते हैं ना, तो आगे जनाजा जाता है तो पीछे ढोल बजाते हैं या कुछ आवाज़ें करते हैं या कुछ कलिमात पढ़ते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मुसलमान भी सोचते हैं हमको भी कुछ ऐसा होना चाहिए, हमारे लिए भी कुछ ऐसी चीज़ होनी चाहिए ना, लेकिन जो चीज़ साबित नहीं है उसको हम अपनी तरफ से शामिल नहीं कर सकते। जनाजा के साथ चलते हुए ऊँची आवाज़ से जिक्र करना ये बिदात है। दलील अस्सुनन कुबरा लिलबैहक़ी हदीस नंबर 7182। क़ैस बिन अब्बाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, वो बयान करते हैं कान असहाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकरहून रफ़अ सौत इंदल जनाइज। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जनाजों के करीब ऊंची आवाज़ को नापसंद फरमाते थे कि जनाजा के करीब कोई आदमी ऊंची आवाज़ से कुछ बात बोले, कुछ कलिमा कहे, खामोशी के साथ रहना चाहिए। अगर दुआ वगैरह करनी है तो दिल में दुआ किया करो उसकी मग़फ़िरत के लिए, अपनी मग़फ़िरत के लिए, और उसकी मौत को देख करके अपनी मौत को याद करो, इबरत हासिल करो, नसीहत हासिल करो। लेकिन मामला बड़ा उल्टा है, लोग जनाजे की नमाज को देखते हैं, लोग जो है जनाजे को देखते हैं तो वहाँ पर इबरत हासिल करने के बजाय बातचीत करना शुरू कर देते हैं। ये बात सही नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा का तरीक़ा था वो यही था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जनाजों के करीब ऊंची आवाज़ को नापसंद फरमाते थे। जनाजे के आगे और पीछे चलने का क्या मसला है? एक सवाल ये पैदा होता है कि जनाजा जैसे जा रहा है, लोग कंधे पर उसको रख करके जा रहे हैं, तो क्या उसके आगे चल सकते हैं कि नहीं चल सकते, उसके पीछे चलना चाहिए, कैसे जो है उस जनाजे का एहतराम कैसे करना चाहिए? तो इसके बारे में अफजल ये है कि मैयत के पीछे चला जाए,
जनाजा जब जा रहा है ना, लोग लेकर के अपने कंधों पर रख करके उसको लेकर जा रहे हैं, पैदल चल रहे हैं, तो अफजल ये है कि मैयत के पीछे चला जाए, लेकिन आगे चलने में कोई हरज की बात नहीं है। अफजल तरीका यह है कि उसके पीछे रहा जाए। और अगर मैयत को जो है गाड़ी वगैरह पे रख करके ले जा रहे हैं तो वहाँ कोई मसला नहीं होता, वो गाड़ी में रखेंगे और फ़ौरन उसको कब्रस्तान पहुँचा देंगे। लेकिन अगर लोग ज़मीन पर चल रहे हैं कंधों पर रख करके, तो बेहतर ये है कि हम पीछे ही रहें, उसके आगे ना जाएं। लेकिन अगर कोई आगे चला गया तो कोई गुनहगार नहीं होगा, उसको कोई गुनाह वगैरह नहीं पड़ेगा। दलील इसकी जो है वो सुनन इब्न माजा के अंदर 1483 नंबर की रवायत है। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर उमर और उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हुम जनाजा के आगे चलते थे। अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह ने इसको सही कहा है, तो इससे पता चलता है कि रुख्सत है, आगे भी चल सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि पीछे रहा जाए, क्योंकि हदीस में यही हुक्म दिया गया कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान का हक ये है कि जब उसकी नमाज जनाजा हो या उसका जनाजा लेकर जाए तो उसके पीछे इंसान जाए। तिबाउल जनाइज का लफ्ज़ है ना, जनाजे के पीछे जाना, तो पीछे ही रहना चाहिए, तरीका वही है। लेकिन अगर कोई आगे चला गया तो वो गुनहगार नहीं होगा। इसी तरह एक दूसरी रवायत है सुनन तिर्मिज़ी की 1007 नंबर की, जिसके रावी अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा हैं। वो बयान करते हैं, रायतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबा बकर व उमर यमशून अमामल जनाजती। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अबू बकर और उमर और सब को देखा, सबको जनाजे के आगे आगे चलते हुए, तो जनाजे के आगे आगे चलते हुए देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, और अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। इससे भी इस रवायत से भी यह बात साबित होती है कि जनाजे के आगे चल सकते हैं, बेहतर यह है कि पीछे रहा जाए, और यही मुस्तहब है। आगे पॉइंट है, कब्रिस्तान की तरफ जाते हुए मैयत की पुकार। इससे पहले बात गुजर चुकी है कि जब इंसान को मरने के बाद कफन पहना दिया जाता है और उसकी जनाजा को रख कर कब्रिस्तान की तरफ लोग आगे बढ़ते हैं कंधों पर रख करके, तो वो आवाज़ देता है, वो कुछ बोलता है। उसके बोलने का तذکرہ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक आदमी का जनाजा कब्रिस्तान जाते वक्त कहता है, कद्दिमूनी कद्दिमूनी, मुझे जल्दी ले चलो, मुझे जल्दी ले चलो। और गुनहगार और फासिक फाजिल या काफिर का जनाजा है तो वो कब्रिस्तान जाते वक्त कहता है, हाय अफसोस मुझे कहाँ ले जा रहे हो, हाय अफसोस मुझे कहाँ ले जा रहे हो। इसकी दलील अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, जब मैयत चारपाई पर रखी जाती है और लोग उसे कंधों पर उठाते हैं, उस वक्त अगर मरने वाला नेक होता है तो कहते हैं जल्दी ले चलो, जल्दी ले चलो। क्यों कहता है ऐसा? क्योंकि हाँ, मौत के वक्त फरिश्ते उसको खुशखबरी सुनाते हैं, ए पाकीज़ा रूह अल्लाह की खुशनूदी की तरफ, उसकी रज़ाजोई की तरफ निकल चल। तो खुशनूदी और रज़ाजोई की बात जब फरिश्तों से सुन लेता है इंसान तो बेकरार हो जाता है। जैसे कोई आदमी हो, उसे कहा जाए आप बहुत अच्छे नंबर से पास हो गए, आपको फर्स्ट इनाम मिलने वाला है, फर्स्ट प्राइज़ मिलने वाली है, तो आदमी बेकरार हो जाता है ना, कब मिले। सुबह से फ़ोन करना शुरू कर दे, मौलाना साहब एग्ज़ाम का जो है इनाम कब मिलने वाला है, मुसाबिके का रिजल्ट कब आने वाला है, यानी बेकरार हो जाता है। तो ऐसे ही एक आदमी जो नेक होता है, अल्लाह ताला हम सबको नेक बनाए, अपने फजल और रहमत से हमको परहेजगार बनाए। तो नेक आदमी का जनाजा, क्योंकि मरने के वक्त जो फरिश्ते आते हैं वो बशारत सुना देते हैं कि तुम्हारा बेड़ा पार है, तुम कामयाब हो गए, इसलिए वो कहता है जल्दी ले चलो, जल्दी ले चलो, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी तो मुसीबत की तकलीफ़ की ही है। बात समझ में आ रही ना? दुनिया में आदमी कितना भी आराम हासिल क्यों ना कर ले, लेकिन वो कब्र के अंदर जो जन्नत का बिछौना बिछाया जाएगा, ये जन्नत का जो दरवाज़ा खोला जाएगा, उसके सुकून को, दुनिया का सुकून पा सकता है? कभी नहीं पा सकता, कभी नहीं पा सकता। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेक आदमी का जनाजा जब होता है तो कहता है जल्दी ले चलो, जल्दी ले चलो। वो समझता है मेरा बेड़ा पार है, सारे मसाइल हल होने वाले हैं अब। और अगर गुनहगार और फासिक फाजिर का जनाजा होता है तो वो कहता है, हाय अफसोस कहाँ ले जा रहे हो। गुनहगार आदमी क्यों कहता है ऐसा, कहाँ ले जा रहे हो? क्योंकि मरने के टाइम फरिश्ते कहते हैं, ए खबीस रूह अल्लाह के गज़ब उसकी नाराज़गी की तरफ निकल चल, और मरने के टाइम ही उसकी रूह को सख्ती से खींचा जाता है, उसको तकलीफ़ दी जाती है, उसके सुरीन पे चेहरे पे मारा जाता है, कुरान में तफसीलात मौजूद हैं। तो वो डर उसी वक्त जाता है कि अभी तो मौत के वक्त ये हालत हुई है, रूह निकालने के टाइम इतनी सख्ती के साथ फरिश्ते डूब डूब करके रूह निकाले हैं, वरना ज़ियात गर्का वरना शिताते नश्ता, अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया। तो उसी वक्त उसको इतनी तकलीफ़ हो जाती है मौत के अंदर, जब उसकी रूह निकाली जाती है उसके साथ, उसको
پھٹکار بھی پڑتی ہے، فرشتے ڈانٹتے بھی ہیں اور کہتے ہیں چل اللہ کے غضب کی طرف، اللہ کی ناراضگی کی طرف۔ تو جس کو یہ کہہ دیا جائے کہ ابھی آپ کے ساتھ یہ پریشانی آنے والی ہے، آپ کو یہ سزا دی جانے والی ہے، آپ کا مواخذہ ہونے والا ہے، تو انسان خوشی کے ساتھ کہیں جائے گا؟ نہیں جائے گا۔ اس کو معلوم ہے کہ وہاں پہ گئے تو ہماری پٹائی ہوگی، ہم کو مارا جائے گا، ہم کو ذلیل کیا جائے گا۔ وہ آدمی کیسے بھی کوشش کرے گا اپنے آپ کو چھپانے کی، محفوظ کرنے کی۔ تو ایسے ہی جو آدمی گنہگار اور فاسق و فاجر ہوتا ہے، وہ مر جاتا ہے اور اس کے جنازے کو لوگ قبرستان کی طرف لے کر کے جاتے ہیں، تو وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھے جلدی لے چلو، کہتا ہے یا ویلہا این یذہبون بہا، ہائے افسوس، ہائے افسوس، لوگ اسے کہاں لے جا رہے ہیں۔ کیونکہ جو آدمی دنیا پرست ہوتا ہے، گنہگار فاسق و فاجر ہوتا ہے نا، وہ اپنی دنیا کے لیے سب کچھ کرتا ہے، آخرت کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتا، آخرت کو بنانے کے لیے کبھی محنت نہیں کرتا، سب کچھ دنیا کے لیے کیا تھا، اور جب دنیا میں کچھ آرام کرنے کا وقت آیا، مزہ لینے کا وقت آیا، تو دنیا سے جا رہا ہے۔ تو وہی سوچتا ہے میری جو ہے میری گاڑی چھوٹی جا رہی ہے، میرا مکان چھوٹا جا رہا ہے، بیوی بچے چھوٹے جا رہے ہیں، دوست احباب چھوٹے جا رہے ہیں، اور اس کے پاس عمل کا کوئی ذخیرہ تو ہے ہی نہیں، نیکیوں کا کوئی خزانہ تو ہے ہی نہیں کہ اس کو جو ہے اللہ کے ہاں کامیابی کی طرف وہ لوگ پہنچائیں گے، اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیابی کی طرف وہ اعمال اس کو لے کر کے جائیں گے، ایسا کچھ ہوتا ہی نہیں ہے۔ اس لیے وہ آدمی کہتا ہے این یذہبون بہا، اس کو کہاں لے جا رہے ہیں، ہائے افسوس کہاں لے جا رہے ہیں، ہائے افسوس کہاں لے جا رہے ہیں۔ یسمع صوتہا کل شیء الا الانسان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے اس کراہنے کی آواز کو، یہ جو کہتا ہے ہائے افسوس، اس کو کہاں لے جا رہے ہیں، اس کی آواز کو، یا وہ جو نیک آدمی کہتا ہے قدمونی قدمونی، جلدی لے چلو جلدی لے چلو، اس کی آواز کو تمام مخلوقات سنتی ہیں۔ یسمع صوتہا کل شیء، تمام چیزیں سنتی ہیں، الا الانسان، سوائے انسان کے، اور بعض روایتوں میں جن کو بھی شامل کیا گیا، کیونکہ ان دونوں کا حساب ہونے والا ہے، ان دونوں کا مرنے کے بعد حساب ہوتا ہے نا، انسان کا اور جنات کا، تو ان دونوں کے علاوہ تمام مخلوقات سنتی ہیں، اور انسان کیوں نہیں سنتا؟ اس کا سبب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وَلَوْ سَمِعَهَا الْإِنسَانُ لَصَعِقَا، اگر انسان اس کی آواز کو سن لے، چاہے وہ قدمونی والی آواز ہو، جلدی لے چلو جلدی لے چلو، چاہے اس کی آواز ہو جو کہتا ہے ہائے افسوس مجھے کہاں لے جا رہے ہو، تو انسان بے ہوش ہو جائے گا۔ اور صحیح مسلم کی روایت، اس سے پہلے بھی میں نے بیان کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے، تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ تعالیٰ تم کو قبر کا عذاب سنا دے، قبر میں جو لوگ چلاتے ہیں روتے ہیں نا عذاب کی وجہ سے، وہ سنا دے، لیکن اگر تم سن لو گے تو تم کسی کو دفن نہیں کر سکو گے۔ اس سے قبر کی ہولناکی معلوم ہوتی ہے، موت کی ہولناکی معلوم ہوتی ہے، کیونکہ انسان جب تک دنیا کے اندر ہے نا، آخرت کے مناظر کو نہیں دیکھ سکتا، لیکن جیسے موت کا فرشتہ آیا، جیسے بھی موت کا فرشتہ آئے گا، سارے پردے ہٹا دیے جائیں گے۔ اور اللہ سورہ قاف میں ارشاد فرمایا، لقد کنت فی غفلۃ من ھذا فکشفنا عنک غطاءک، تو اس دن سے غفلت میں پڑا ہوا تھا، خواب غفلت میں سو رہا تھا، فکشفنا عنک غطاءک، آج میں نے تیری نگاہوں سے پردے ہٹا دیے۔ اے کاش مرنے کے بعد جو یقین ہوتا لوگوں کو، ہمیں پہلے ہی ہو جائے۔ مرنے کے بعد جو یقین لوگوں کو ہوتا ہے کہ جنت حق ہے، جہنم حق ہے، اللہ کا عذاب حق ہے، نیکیوں کا ثواب حق ہے، اگر پہلے ہی یقین ہو جائے آج کی زندگی میں جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہماری زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ مرنے کے بعد سب کو یقین ہو جاتا، فرعون جیسے ظالم اور جابر بادشاہ کو بھی یقین ہو گیا تھا، وہ بھی کلمہ پڑھنے لگا تھا، وہ بھی جو ہے توحید کا اقرار کرنے لگا تھا، لیکن اللہ نے کہا کہ اب تمہارا اقرار کرنے سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی آخرت کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما، دنیا میں رہتے ہوئے اپنی قبر کو اور موت کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جب تک ہم دنیا میں زندہ ہیں، یہی موقع ہے، یہی فرصت ہے، یہی وہ گھڑیاں ہیں جس میں ہم آخرت کی تیاری کر سکتے ہیں، اور جیسے موت کا فرشتہ آئے گا، سارے توبہ کے دروازے بند کر دیے جائیں گے، کوئی بھی توبہ اس وقت قبول نہیں ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین آج کے درس میں ہم نے جو باتیں بھی سیکھی ہیں، ہمیں صحیح معنوں میں ان کو یاد رکھنے اور اس کے بعد اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری اس بیٹھنے کو قبول فرما۔